تو ذکر علی کیوں عبادت ہے؟ اس لیے کہ علی ان کے القاب میں سے ایک لقب امام الموحدین، مولا الموحدین، توحیدیوں کے مولا. توجہ فرما رہے ہیں، القاب میں کتنے پیغام ہیں. امام المتقین یہ لقب نہیں ہے، پیغام ہے. یعنی یہ لقب خود انسانوں سے کہہ رہا ہے کہ اگر علی کو امام بنانا چاہتے ہو تو پھر متقی بنو. فاسقوں اور فاجروں کا علی امام نہیں ہے، علی امام المتقین ہے.